अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मोहतरम नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं विरासत में ख़वातीन के हुकूक़ और हिस्से के हवाले से। मोहतरम नाजरीन, इस्लामी शरीयत में विरासत को शरीयत के तय करदा कवानीन के मुताबिक तकसीम करना बहुत ज़रूरी और बहुत अहम है। इसकी अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि कुरान मजीद में बहुत सारे मसाइल हैं जिनका हुक्म तो कुरान मजीद के अंदर मिल जाता है, लेकिन उस हुक्म की तफसीलात के लिए हमको हदीसों की तरफ रुजू करना पड़ता है। नमाज का हुक्म आपको कुरान मजीद में मिल जाता है, लेकिन उस हुक्म की तफसीलात हदीसों के अंदर बयान की गई है। रोज़े का हुक्म आपको कुरान मजीद में मिल जाता है, लेकिन रोज़े की जो फ़िक़ही अहकाम हैं उन तफसीलात के लिए आपको हदीस की तरफ रुजू करना पड़ता है। लेकिन विरासत के अहकाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर बहुत तफसील से बयान कर दिए हैं। बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि 99% जो विरासत के मसाइल पेश आते हैं उनका बयान कुरान मजीद ही के अंदर आपको मिल जाता है। 1% मसाइल ऐसे होते होंगे जिनके लिए हदीसों की तरफ रुजू करना पड़ता होगा, तो ये बात गलत नहीं है। कुरान मजीद में इतने तफसील से जो विरासत के अहकाम बयान किए गए हैं, उसकी हिकमत यह है कि विरासत का ताल्लुक हर इंसान से है। हर इंसान से, चाहे वो इंसान बूढ़ा हो या जवान हो या बच्चा हो, औरत हो या मर्द हो, हर इंसान से विरासत का किसी न किसी तरह से ताल्लुक होता है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ये चाहता है कि विरासत के अहकाम हर मुसलमान के इल्म में हो, क्योंकि बहुत मुमकिन है कि अहादीस की गहराई में जाकर के लोग विरासत के अहकाम ना देख सकें। तो अल्लाह ताला ने बेसिक जो विरासत के अहम तरीन अहकाम हैं जो आम तौर पे पेश आते हैं वो कुरान मजीद में ही बयान कर दिए, क्योंकि कुरान मजीद हिफ्ज़ किया जाता है, कुरान मजीद नमाज़ों में पढ़ा जाता है, कुरान मजीद तरावी में पढ़ा जाता है, कुरान मजीद घरों के अंदर पढ़ा जाता है। तो कुरान क्योंकि बहुत कसरत से पढ़ा जाता है और मुसलमान अपनी ज़िंदगी में कई कई मरतबा कुरान मजीद पढ़ता है, पूरा उसको कुरान को मुकम्मल करता है, तो जो एक सच्चा मुसलमान होगा, कुरान से उसका सही ताल्लुक होगा, तो विरासत के अहकाम बार बार उसकी आंखों के सामने आएंगे और विरासत के अहकाम को बेहतर तरीके से समझ लेगा। इसलिए विरासत के अहकाम बेशतर जो है वो कुरान मजीद के अंदर बयान कर दिए गए। और कुरान मजीद में भी ख़ास तौर पे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुन निसा का इंतखाब किया है विरासत के अहकाम के बयान के लिए। आप हजरात को ये इल्म होगा कि कुरान मजीद में 2 आयतें ख़ास तौर पे ऐसी हैं जिनमें विरासत के अहकाम बहुत तफसील से बयान किए गए, जिनकी शुरुआत होती है यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम। लंबी 2 आयतें हैं और उनमें बेशतर विरासत के अहकाम बयान कर दिए गए। उनकी तमहीद में भी विरासत के बारे में कुछ बातें हैं, उसके इख्तिताम पे भी विरासत के बारे में कुछ बातें, पर तकसीम के हवाले से जो बेसिक मसाइल हैं वो इन 2 आयतों के अंदर बयान कर दिए गए, जिनको आयात मीरास कहा जाता है। मैं ये नुक्ता आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ और इस नुक्ते को ख़ास तौर पर समझिए कि विरासत से ख़वातीन का ताल्लुक कितना गहरा है। तो ये जो आयात मीरास जिनको कहा जाता है, विरासत वाली आयतें जिनमें जायदाद की तकसीम के शरई ज़वाबित बयान किए गए हैं, अल्लाह ताला चाहता तो इन आयतों को सूरतुल बकरा में भी अल्लाह रख सकता, अल्लाह ताला चाहता तो इसको सूरह आली इमरान में बयान कर दिया जाता, सूरह अनफाल में बयान कर दिया जाता, सूरह तौबा में बयान कर दिया जाता, या किसी मक्की सूरत में भी ये अहकाम नाजिल हो सकते थे। लेकिन अल्लाह ताला ने सारी सूरतों के मुकाबले में सूरतुन निसा का ख़ास तौर पर इंतखाब किया विरासत के अहकाम बयान करने के लिए। सूरतुन निसा का इंतखाब किया। और आपको पता है निसा मतलब क्या होता है? निसा का मतलब होता है औरतें, अन्निसा का मतलब होता है औरतें। सूरतुन निसा का मतलब औरतों वाली सूरत। और इस सूरत को सूरतुन निसा सिर्फ इसलिए नहीं कहा जाता क्योंकि इसमें अन्निसा का लफ्ज़ आया है, बल्कि सूरतुन निसा की खासियत भी यह है कि इसमें खुसूसी तौर पे ख़वातीन से मुताल्लिक अहकाम बयान किए गए। इसमें खुसूसी तौर पे उन मसाइल का जिक्र किया गया है जिनका गहरा ताल्लुक ख़वातीन से है, और उन बहुत सारे मसाइल के ज़िम्न में विरासत के अहकाम भी इसी सूरत के अंदर बयान किए गए। इससे एक पैगाम अल्लाह ताला ने हमको दिया है, एक मैसेज अल्लाह ताला ने कन्वे किया है, एक इशारा हमको मिलता है कि देखो अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पे ख़वातीन के हवाले से मसाइल बयान करते हुए विरासत के अहकाम बयान किए। और फिर उस विरासत के जो अहकाम आयात मीरास में बयान हुए उसमें फिर मर्दों की विरासत के भी और औरतों की विरासत के सबके अहकाम बयान हुए। लेकिन उनको बयान करने के लिए जिस सूरत का इंतखाब किया वो ख़वातीन वाली सूरत, वो सूरत जिसमें खुसूसी तौर पर ख़वातीन के अहकाम का जिक्र आया है। तो अल्लाह ताला की तरफ से गोया कि एक तरह से पैगाम है कि ख़वातीन को विरासत के मामले में मामूली ना जानो, कमतर मत समझो। ये मत समझो कि विरासत का मसला तो असल में मर्दों का मसला है, ख़वातीन का इससे कुछ लेना देना नहीं है, बल्कि ख़वातीन का भी विरासत के मामले में हिस्सा है जैसा मर्दों का हिस्सा है।
کبھی ذہن میں یہ خیال نہیں آنا چاہیے کہ اصل تو مردوں کا حصہ ہے، خواتین کو دیا تو دیا، نہیں دیا تو نہیں دیا، یا جتنا مرضی میں آیا دے دیا، کوئی حرج نہیں ہے۔ ایک ایک روپیہ خواتین کا حق جیسا بنتا ہے ویسا ان کو دینا ہے۔ اس لیے خاص طور پہ سورۃ النساء کے اندر وراثت کے احکام بیان ہوئے، یہ ایک نقطہ بہت اہم ہے۔ اچھا، جہاں پہ وراثت کے حکام بیان ہوئے، جو میں کہہ رہا ہوں یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، اللہ تعالیٰ وصیت کرتا ہے کہ تمہاری اولاد میں لڑکوں کو اتنا ملے گا، لڑکیوں کو اتنا ملے گا، اور بیٹیاں اگر صرف ہوں تو ان کو اتنا ملے گا، اور ماں کا اتنا حصہ ہے، باپ کا اتنا حصہ ہے۔ سارے احکام اللہ نے آیات میراث میں بیان کیے ہیں۔ اس آیت میراث کے بیان سے پہلے تمہید میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہید میں ایک بات کہی، للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا مردوں کے لیے، للرجالی مردوں کے لیے، نصیب حصہ ہے، کس میں؟ مما ترک الوالدان والاقربون، اس مال میں جو ان کے والدین اور ان کے رشتہ داروں نے چھوڑا ہے۔ رشتہ دار عام طور پہ والدین سے ملتا ہے، والدین کے علاوہ بھی کچھ رشتہ داروں سے وراثت میں ہم کو حصہ ملتا ہے۔ مردوں کا حصہ ہے وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، اور عورتوں کا بھی حصہ ہے اس مال میں جو ان کے والدین نے چھوڑا ہے، چھوڑ کر کے ان کی وفات پا گئے ہیں، والاقربون، اور رشتہ دار چھوڑ کر کے وفات پا گئے ہیں۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ چاہتا تو کہہ دیتا للناسی، لوگوں کے لیے حصہ ہے، بنی آدم کا حصہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ دونوں صنفوں کا ایک خصوصی تذکرہ کیا، ایک امتیازی تذکرہ کیا، اور یہ بات بتائی کہ دیکھو، کیونکہ عربوں کے ذہن میں کیا تھا؟ عربوں کے ذہن میں تو یہ تھا کہ حصہ تو مردوں کا ہے، حصہ تو لڑکوں کا ہے، حصہ تو طاقتور لوگوں کا ہے، جو مال کما کر کے باپ کو دیتے ہیں، جو جنگوں میں باپ کے ساتھ شریک ہوتے ہیں، جو قبیلے کی حفاظت کرتے ہیں۔ ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ حصہ تو اصل میں مردوں کو، طاقتور لوگوں کو ملنا چاہیے، عورتیں اور بچے تو کمزور ہیں، یہ تو قبیلے کی حفاظت میں کوئی فریضہ انجام نہیں دیتے، یہ تو کوئی مال کما کر کے والدین کو لا کر کے نہیں دیتے، یہ نفع بخش نہیں ہوتے، اصل نفع تو لڑکے پہنچاتے ہیں ماں باپ کو۔ تو ذہن میں ان کے یہ تھا کہ وراثت میں تو اصل مردوں کو حصہ ملنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے عربوں کا جو یہ تصور تھا اس کی نفی کرنے کے لیے اللہ نے شروع میں ہی فرما دیا کہ جان لو مردوں کا تو حصہ ہے، للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون، مردوں کو حصہ ملے گا جو ان کے والدین نے اور رشتہ داروں نے چھوڑا ہے اس جائیداد کے اندر، لیکن جیسے مردوں کا حصہ ہے ویسے ہی وللنساء، اور جان لو کہ جیسے مردوں کا حصہ ہے ویسے ہی عورتوں کا بھی حصہ ہے، اپنے والدین کے ترکے میں، اپنے والدین کی جائیداد میں اور رشتہ داروں کی جائیداد میں۔ اللہ تعالیٰ نے دیکھو، ایک ہوتا ہے حصے میں کم زیادہ ہونا، تو حصہ ظاہر سی بات ہے بہت سارے معاملات میں مرد کا حصہ عورتوں سے زیادہ ہے، بہت سارے معاملات میں برابر بھی ہوگا، وہ ایک الگ تفصیل ہے، وہ آپ وراثت کے جب علوم کو پڑھیں گے تب آپ کو سمجھ میں آئے گا۔ میں ایک نقطہ اس کی طرف جس کی طرف آپ کی توجہ میں مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ حصہ کم زیادہ ہو سکتا ہے، مرد کا حصہ عورت سے زیادہ ہو سکتا ہے، لیکن اپنے حصے پر جو حق ہے وہ جس طرح مرد کو اپنے حصے پر جتنا حق حاصل ہے ملکیت کا، اتنا ہی حق عورت کو بھی اپنے حصے پر حاصل ہے۔ حق حاصل ہونے میں کوئی کمی زیادتی نہیں ہے، حصہ کم زیادہ ہوگا، لڑکا لڑکی ہے، دونوں ہیں بیٹے اور بیٹی، تو بیٹے کو بیٹی کا ڈبل ملے گا، لیکن بیٹے کو جیسے اپنے حصے کی ملکیت حاصل ہے کہ وہ اپنا حصہ حاصل کرے گا، وہ اس کا مالک ہے، اس کی اتھارٹی میں آئے گا، اس کی اونرشپ میں آئے گا، ویسے ہی لڑکی کا بھی اپنے حصے پر حق ہے۔ حصہ کرتے اس کا کم ہو لیکن اپنے حصے پر اس کا حق ہے، اس کا حق کوئی مار نہیں سکتا، اس کا حق کوئی چھین نہیں سکتا، اس کا حق کوئی لے نہیں سکتا، کسی کو اجازت نہیں ہے کہ اس کا حق لے لے۔ اللہ نے تمہید میں ہی یہ بات کہہ دی، حصہ ہے حصہ۔ اچھا، نصیبن کے لفظ پہ بھی غور کریں کہ حصہ ہے طے شدہ حصہ۔ نصیب کا مطلب ہوتا ہے ایک مقرر حصہ۔ قرآن مجید میں انہی آیتوں میں ایک جگہ فرمایا نصیبا مفروضہ، طے کیا ہوا حصہ ہے حصہ۔ حصے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حصے کا مطلب ہوتا ہے کہ متعین حصہ ہے، اس کا ایک طے شدہ حصہ ہے، جتنا طے شدہ ہے اتنا دینا پڑے گا۔ یہ جو ہمارے مزاج ہوتا ہے نا کہ چلو کچھ دے دو، تھوڑا سا لکھا دو، بھائی چلو 50 لاکھ بن رہا تھا تو 5 لاکھ دے دو، بہن ہے
ویسے کوئی نہیں دیتا ہے، میں تو 5 لاکھ دے رہا ہوں تو میں دے دوں گا 5 لاکھ اور سائن لے لوں گا کاغذات پہ۔ بہت سارے گھروں میں ہوتا ہے اماں کا زیور تھا وہ لے لو تم اور سائن کر دو کہ اب جائیداد میں میرا کوئی حصہ نہیں رہ گیا۔ بہت سارے علاقوں میں تو باقاعدہ شادی کے وقت ہی دستخط لے لی جاتی ہے لڑکی کی کہ میری ماں باپ نے شادی کرا دی، اب جائیداد میں میرا کوئی حصہ نہیں رہ گیا، داگینے بنا دیے، زیور بنا دیے، اب جائیداد میں کوئی حصہ نہیں رہ گیا۔ مجھے بہت افسوس ہوتا ہے ہم نے خواتین کو کیونکہ ان کو دین سے بہت جاہل بھی رکھا ہے نا، مساجد کے دروازے ان پر بند کر دیے، دین کی تعلیم کے دروازے ان پر بند کر دیے، تو بہت ساری بیچاری خواتین وہ یہ جانتی بھی نہیں کہ جائیداد میں ان کا حصہ ہے۔ بہت ساری خواتین کو بھی یہ غلط فہمی ہے، ان کو لگتا ہے کہ اماں ابا نے شادی کرا دی ہے یا بھائیوں نے شادی کرا دی اور شادی میں جو خرچہ کر دیا اب بس ہمارا کوئی حصہ نہیں رہ گیا۔ مجھے بہت تعجب ہوتا ہے، یو پی کے بعض علاقوں میں نے خواتین کی وراثت کے موضوع پر خطاب کیا تو اس کے بعد خواتین کی طرف سے یہ تاثر آیا کہ اچھا کیا شادی کرا دینے کے باوجود بھی ہمارا حصہ ہوتا ہے؟ ہم کو تو لگتا تھا ماں باپ نے شادی کرا دی یا بھائی نے شادی میں خرچہ کر دیا اب جائیداد میں ہمارا کوئی حصہ نہیں رہ گیا۔ اس بیچاری کو یہ پتا بھی نہیں کہ جائیداد میں اس کا حصہ ہے، مانگے گی کہاں سے؟ وہ اس کو جاہل رکھ دیا ہم نے۔ اللہ نے نصیب کا ہے، نصیب کا مطلب ہوتا ہے مقرر حصہ، تو جتنا اس کا حصہ ہو رہا ہے اس کو اتنا حصہ دینا پڑے گا۔ یہ نہیں کہ 1,00,000 2,00,000 روپیہ دے کر کے تنخواہ دیا یا شادی میں خرچہ کر دیا تھا تو وہ خرچے کے نام پہ تنخواہ دیا، انشاءاللہ اس پر بھی ہم بات کریں گے، زیور بنا دیا تھا، جہیز دے دیا تھا، اس لیے اب کوئی حصہ نہیں رہ گیا۔ نصیبم مفروضہ، اس کا ایک طے شدہ حصہ ہے۔ جب وفات ہوگی والد کی وفات کے بعد، ان کے تجہیز و تکفین کے بعد، قرض کی ادائیگی کے بعد، وصیت کو نافذ کرنے کے بعد دیکھا جائے گا کہ کتنے وارثین بچتے ہیں اور ان وارثین میں کون کون ہے جو خواتین ہیں اور خواتین کا کتنا کتنا حصہ بن رہا ہے۔ جو ان کا طے شدہ حصہ ہے وہ ان کو دینا پڑے گا۔ یہ کوئی حلوہ نہیں ہے کہ کسی کا کچھ کھا لیا۔ ایک بسکٹ، 1 روپیہ بھی اگر والد چھوڑ کر کے گئے اس میں بھی خواتین کا حصہ ہے۔ میں اس لیے کہتا ہوں کہ وراثت کے احکام بہت نازک ہیں، وراثت کے احکام بہت نازک ہیں۔ ابا بیمار تھے، ابا کا انتقال ہو گیا، ابا نے اپنے لیے ایک بسکٹ منگائی تھی کھانے کے لیے، اب اس بسکٹ پر بھی تمام وارثین کا برابر کا حق ہے۔ ایک وارث کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ کوئی مہمان آیا تو بسکٹ اٹھا کر کے دے دیا، اس کو وہ بسکٹ بھی کسی کو دینے سے پہلے تمام وارثین سے پوچھنا پڑے گا کہ ابا کی یہ بسکٹ ہے، فلاں مہمان آئے کیا ان کو دے سکتے کہ نہیں دے سکتے۔ 1 روپے کے بارے میں دیکھیے، مال کے معاملات بہت نازک ہوتے ہیں۔ ہماری شریعت میں مالی احکام قرآن مجید میں اتنے تفصیل سے اس لیے بیان کیے گئے کیونکہ مال کے معاملات بہت نازک ہوتے ہیں، اور اس میں اگر کہیں پر شریعت کے حکم کی مخالفت ہو گئی تو بندہ قیامت کے دن پھنس جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے یہاں پہنچ کر کے جواب دینا ہے مال کے بارے میں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی مشہور حدیث ہے، آپ میں سے اکثر لوگوں کو پتا ہوگی۔ 5 سوالات ایسے ہوں گے جن کا جواب دیے بغیر ابن آدم اپنا قدم بھی نہیں ہلا پائے گا، اور ان 5 سوالات میں سے 2 سوال مستقل مال کے بارے میں ہو گئے۔ وفی مالہ من این اکتسبہ وفیما انفقہ، آدمی سے اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ جو مال اس کے پاس تھا کہاں سے کمایا اور کہاں پر خرچ کیا۔ وہ لوگ جنہوں نے اپنی بہنوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا، یا ان کے ابا نے اپنی بہنوں کو نہیں دیا تھا، اب پھوپھیوں کی جائیداد ان کے پاس آ گئی ہے، اللہ تعالیٰ کا حساب دینا پڑے گا۔ جب یہ سوال ہوگا فی مالہ من این اکتسبہ، آدمی سے اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا کہاں کمایا، تو اس میں سے ایک سوال یہ بھی ہوگا کہ بہنوں کو جائیداد میں حصہ کیوں نہیں دیا۔ اگر بہنوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا یا ابا نے حصہ نہیں دیا تھا پھوپھی کو اور ابا کا مال آ گیا تو آپ کے لیے حلال نہیں ہو جائے گا۔ دوسرے کا مال اگر ابا نے ہڑپ کر کے رکھا تھا تو وراثت میں ہڑپا ہوا مال نہیں تقسیم ہوتا ہے، جس کا مال تھا اس کو لوٹانا پڑے گا۔ بیٹے کے لیے باپ کا ہڑپا ہوا مال حلال نہیں ہو جاتا ہے۔ کیا جواب دیں گے اگر بہنوں کو حصہ نہیں دیا ہے؟ جب اللہ کے حضور پیش کیے جائیں گے اور اللہ پوچھے گا مال کہاں سے کمایا تھا؟ یہ 15 بیگھہ زمین تھی، اس میں 5 بیگھہ بہن کا تھا، کیوں نہیں دیا اس کو؟ کیا جواب دیں گے؟ اللہ نے فرمایا قدم ہلانے کی اجازت نہیں ملے گی جب تک جواب نہ دے لے جاؤ۔ نصیباً، طے شدہ حصہ ہے، اس لیے طے شدہ حصہ بہنوں کا نکالیے۔ ہمارے یہاں ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے نا، باپ نے جو کچھ بھی چھوڑا ہے سب میں بہن کا حصہ ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ابا نے چھوڑا ہی کتنا ہے، اتنا ہی سا تو ہے، یہ بھی دے دیں گے تو پھر بچے گا کیا ہمارے پاس، یہ بھی دے دیں گے تو بچے گا کیا ہمارے پاس۔
बहुत सारे लोग समझते हैं खेती बाड़ी में तो बहनों को हिस्सा देना है, रहने वाले घर में बहनों का कोई हिस्सा नहीं है। हर वो चीज जिसको माल कहा जाता है, जिसकी वैल्यू है, मनफात है, उसमें देना पड़ेगा हिस्सा बराबर का। जो भी चीज है, चाहे वो खेती बाड़ी हो, चाहे वो दुकान हो, चाहे बाप ने एक घर छोड़ा है रहने के लिए, एक ही घर छोड़ा है। अब भाई बोलता है कि अगर इसमें भी बहन को दे देंगे तो हम कहां जाएंगे? या तो बहन को हिस्सा दो, बेच करके हिस्सा दो, नहीं बिक रहा, या तो उसको रहने के लिए दो, उतना हिस्सा उसका काट करके दो कि तुम यहां पर रहो, अपना घर लो, चाहे किराए पर लो। वो नहीं दे सक रहे हो, बहन इजाजत दे रही है, तो घर बेचो, घर बेच करके बहन का हिस्सा दो, वो जो उसका हिस्सा बन रहा है वो दो। और बेचने जैसा मामला नहीं सेट हो पा रहा है और बहन इजाजत दे रही है, तो जब तक उस घर के अंदर रह रहे हो, बहन को किराया दो। मान लीजिए कि 9,000 रुपया किराया घर का आता है। अगर आप ये घर किराए पर किसी दूसरे को दें तो 9,000 रुपया आएगा। अब आप घर के अंदर रह रहे हैं, आप भाई हैं और आपकी एक बहन है, अब्बा का इंतकाल हो चुका है, अम्मी का इंतकाल हो चुका है, एक भाई और एक बहन का इसके अंदर हिस्सा बन रहा है। अब 9,000 घर का किराया ना चाहिए, मिसाल के तौर पे मैं बता रहा हूं। अब 9,000 में से 6,000 तो समझिए आपका है, क्योंकि आपका जो है बहन से डबल हिस्सा है, तो 6,000 आपका है। 3,000 महीने का उसको देना पड़ेगा, अगर वो इजाजत दे रही है तो। अगर वो बोली मुझे मेरा हिस्सा चाहिए, मुझे किराया नहीं चाहिए, तब तो आपको घर बेच के देना पड़ेगा उसको, या घर में उसका हिस्सा काट करके देना पड़ेगा। लेकिन अगर बहन इजाजत दे रही है तो क्या करना पड़ेगा? जब तक वो घर नहीं बिक रहा या तकसीम नहीं हो रहा किसी वजह से, तब तक के हर महीने 3,000 किराया उसको देना पड़ेगा, नसीबन मफरूजा, क्योंकि उसका तयशुदा हिस्सा है उसके अंदर। 3,000 देना पड़ेगा उसको महीने का। खेती बाड़ी है, मान लीजिए बेचने की रात का इरादा नहीं है, बहन भी नहीं बेचना चाहती है, जब तक खेती हो रही है उसकी खेती में उसके हिस्से का अनाज उसको देना पड़ेगा। उसके हिस्से का जो अनाज है वो उसको देना पड़ेगा, क्योंकि अनाज में उसका भी हिस्सा है। अगर एक भाई है एक बहन है, खेती बाड़ी हो रही है, दोनों मिलकर के कर रहे हैं, तो 2/3 भाई को मिलेगा तो 1/3 बहन को मिलेगा। नसीबन मफरूजा, ये नसीब का जो लफ्ज कहा ना, हिस्सा, तयशुदा हिस्सा है। तिल का हुदूदुल्लाह, ये हदें अल्लाह ने तय की हैं। ऐसा नहीं कुछ भी दे दो अपनी मर्जी से, बहन तो मांग नहीं रही है, नहीं देंगे तो बहन कौन सा मसला खड़ा करने वाली, तो अपनी मर्जी से जो मन में आया दे दिया। नहीं, उसका तयशुदा हिस्सा है जो देना पड़ेगा। ये जाहिलियत का तरीका है, औरतों को विरासत से महरूम कर देना, ये जाहिलियत का तरीका है। इन्हीं बातों पे मैं अपने आज के इस वीडियो का इख्तिताम करता हूँ। ख़वातीन की विरासत में हुकूक के हवाले से और भी कुछ अहम नुक्ते इंशाअल्लाह उसको हम अगली वीडियो में देखेंगे। अल्लाह ताला हम सबको हलाल खाने की, हलाल कमाने की और हलाल पर ज़िंदगी बसर करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला माल की ऐसी मोहब्बत हमारे दिलों से निकाल दे जो हमको हराम की तरफ लेकर के जाती है। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।